हालेलुया। गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। एक दफ़ा फिर हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। जो हमारी रेगुलर मीटिंग हो रही है हर जुमेरात की शाम 7 बजे, ये हम ऑनलाइन होते हैं और खुदा उनके कलाम को आपकी खिदमत में पेश करते हैं। तो मेरी तरफ से मैं पास्टर जवेद भट्टी और मेरे जो साथी खादम हैं वो आबिद, वो आपकी खिदमत में आज का सलाम पेश करते हैं। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, आपकी फैमिली खैरियत से होंगे और आप इस कलाम के वसीला से बरकत पा रहे हैं। आमीन। मेरे अजीजों, ये खुदा उनका शुक्र है कि वो अपने खादमों को, अपने जो उसके लोग हैं उनको हवाओं की मानत लिए फिरता है। ये उसका फजल है कि वो हमें वसाइल बख्शता है, वो हमें तरह तरह की नेमतों से नवाता है, वो हमें आगे बढ़ के हौसला देता है, तसल्ली देता है। ये उसका फजल है ताकि हम इसकी खिदमत को आगे बढ़ा सकें और लोगों तक पहुंच सकें। तेरा शुक्र करते हैं खुदा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। हमें बहुत सी दरख्वास्तें आ रही हैं मुल्क से और मुल्क के बाहर से। तरह तरह के लोग मसाइल में गिरे हुए हैं, लोग तरह तरह की मुसीबतों में हैं, कई लोग जॉबलेस हैं। वो इस कलाम के वसीला से बरकत पा रहे हैं और जो हम मिलकर दुआएं करते हैं उसके वसीला से लोग शफाएं पा रहे हैं। तो ये खुदावंद का फजल है, वो अपनी हाज़ुरी को नाज़िल फरमा के जो आप लोग अपने लिए कलाम मांगते हैं, जो आप अपने लिए अपने दिल से उसकी प्रशंसा करते हैं, तो वो यकीनन उसका तख्त हमारे दरमियान में लग जाता है। हालेलुया। तो आज की इबादत को हम शुरू करते हैं। हमारी रूटीन वही रहेगी। हम शुरू में ओपनिंग एक दुआ करेंगे चंद मिनट के लिए, ठीक है। उसके बाद हम खुदावंद की प्रशंसा करेंगे और उसके बाद खुदावंद के कलाम को आपके साथ शेयर करेंगे और उसके बाद हम बीमार लोगों के लिए दुआ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। हालेलुया। हम शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे, शॉर्ट दुआ करेंगे। तो भाई आबिद के साथ मिलकर तो ये दुआ में हमारी रहनुमाई करेंगे ताकि हम आज की इस इबादत को शुरू कर सकें। हालेलुया। कदूस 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 बादशाहों के बादशाह, यस लॉर्ड, खुदावंदों के खुदावंद, हमारे खुदावंद तू जो है, तू जो था, तू जो आने वाला है। हम तेरी तारीफ करते हो, तेरे पाक नाम को इज्जत और जलाल देते हैं क्योंकि तेरा ही नाम है जो सब नामों से ऊंचा है। तेरा ही नाम है जो सब नामों से आला नाम है। यहोवा पाक खुदा, जब तक हम तेरी तारीफ करें, जब तक हम तेरी खुदावंद आबादत करें, तो हम पर अपना चेहरा यीशु खुदावंद रोशन रखना। यीशु मेरे प्यारे खुदावंद, ताकि खुदावंद आज जो प्यारे भाई, जो हमारी प्यारी बहनें खुदावंद यीशु इस स्क्रीन पर खुदावंद इस इबादत को देखे, वो इस इबादत के वसीला से, वो इस मीटिंग के वसीला से आज खुदावंद तेरी बरकत को खुदावंद यीशु नाज़री तुझसे ले। यहोवा पाक आज जब हम वर्शिप करें तो खुदावंद जितने तेरे बेटे और बेटियां स्क्रीन पर इस वर्शिप को सुने, तो वो खुदावंद अपनी बीमारियों से, अपनी मुसीबतों से, अपने दुखों से, अपनी परेशानियों से वो आज रिहाई पाजे। यीशु नासरी और यीशु नासरी, जब तेरा खादम तेरा जिंदगी बख्श कलाम खुदावंद तेरे बेटों और बेटियों के साथ यीशु नासरी शेयर करे, तो आज तेरा खादम ना बोले बल्कि तू अपने खादम में से होकर अपने बेटों और अपनी बेटियों को खुदावंद यीशु नासरी तू हमेशा की जिंदगी से शेयर करना। यीशु नासरी और वो जिंदगी यीशु नासरी तेरे मुंह की बातें हैं
تیرے منہ کا کلام ہے وہ خداوند ہمیشہ کی زندگی، یسوع ناصری تیری باتیں ہیں میرے یسوع ناصری، یہ دعا خداوند ہم تجھ سے خداوند تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام سے کرتا ہوں میں، آمین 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 ہاللویا۔ ہم خداوند کی تعریف میں سیالکوٹ کنونشن کی کتاب، اس کا گیت نمبر ہے 360، تعریف ہو خدا کے برے کی، ہاللویا، تعریف ہو خدا کے برے کی، یس ہاللویا۔ تو یہ ہم سب مل کر گائیں گے، تالیوں کے ساتھ گائیں گے، ہاللویا۔ یہ پرستش میں آپ لوگ جو اسکرین پہ سن رہے ہیں، آپ لوگ بھرپور اس میں حصہ لیں تاکہ آج آپ اپنی پوری برکت کو حاصل کر سکیں۔ آمین آمین آمین۔ تعریف و خدا کے برے کی، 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 عزت و جلال قدرت و کمال، عزت و جلال قدرت و کمال، ساری چیزیں ہیں یہ برے کی، ساری چیزیں ہیں یہ برے کی، تعریف و خدا کے برے کی، تعریف و خدا کے برے کی۔ فرشتے صبح و شام لیتے اس کا نام، فرشتے صبح شام لیتے اس کا نام، کرتے ہیں عبادت برے کی، کرتے ہیں عبادت برے کی، تعریف و خدا کے برے کی، تعریف و خدا کے برے کی۔ پرستش و صدا تیری ہے خدا، پرستش و صدا تیری ہے خدا، ثنا ہو ثنا برے کی، ثنا ہو ثنا ہو برے کی، تعریف و خدا کے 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 برے کی۔ یسوع ہے عظیم اس کی ہو تعظیم، یسوع ہے عظیم اس کی ہو تعظیم، سارے گاؤ ثنا برے کی، سارے گاؤ ثنا برے کی، تعریف و خدا کے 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 برے کی۔ عزت و جلال قدرت و کمال، عزت و جلال قدرت و کمال، ساری چیزیں ہیں یہ برے کی، ساری چیزیں ہیں یہ برے کی، تعریف و خدا کے برے کی، تعریف و خدا کے برے کی۔ آمین آمین آمین۔ آئے میرے عزیزو، اس کی حضوری یہاں موجود ہے، اس کا وعدہ ہے کہ جہاں دو یا تین میرے نام سے اکٹھے ہیں میں ان کے درمیان میں حاضر ہوں۔ ہاللویہ ہاللویہ۔ ہمارا پورا ایمان ہے، ہمارا پورا یقین ہے وہ ہمارے درمیان میں اس وقت موجود ہے۔ ہاللویہ۔ اس کا تخت ہمارے درمیان میں لگ چکا ہے۔ ہاللویہ۔ میرے عزیزو، اس کو بڑھانا شروع کریں، اس کو پکارنا شروع کریں۔ ہاللویہ۔ ہمارا سیدھے برا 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 شیلا برا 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 برا۔ ہاللویہ۔ خدا میں اپنے آپ کو ہاللویہ ہاللویہ سر سے لے کے پاؤں کے تلوے تک خدا مند پیرے یسوع جی پاک روح تیرے پاک لہو میں چھپاتا ہوں۔ ہاللویہ ہاللویہ۔ میں تو کچھ بھی نہیں، ہاللویہ تیرے خدا یسوع جی میں تو کچھ بھی نہیں، ہاللویہ، لیکن پیرے خدا یسوع پاک روح جب تو آ جاتا ہے تو اپنے ہیرو سے زیرو سے ہیرو بنا دیتا ہے۔ ہاللویہ۔ ربا بابا بابا تیرا شکر ہو برا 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 بی ایلی ری بی بی بابا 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 ایبرا سیتے ری بی بی بابا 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 بیماریوں کے دی ری بی بی بابا بابا شاہ اے بشرا سر۔ ہاللویہ ہاللویہ ہاللویہ۔ میرے عزیزو ہاللویہ ہاللویہ۔ اپنے اپنے لیے کلام مانگنا شروع کریں، اپنے اپنے لیے کلام
मांगना शुरू करें, हालेलुया। जो इस वक्त स्क्रीन पर देख रही है, अपने अपने लिए कलाम मांगना शुरू करें, हालेलुया, ताकि वो आज अपना कलाम नाज़िल फरमा कर आपको शफा दे दे, हालेलुया, आपको शफा दे दे, आपको इत्मीनान दे दे, आपको तसल्ली दे दे, हालेलुया। रबी बाबा रब्बाना ज़ारा मरा साकूरा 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 आबा शिवा संतो आदि बिदि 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 हालेलुया, आदि बिदि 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 बब्बर शब्बर सतर रोश अल्लाह ज़करा बिरि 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 बाबा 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 मारा तितिरे रो हमारे खुदावन यीशु हिल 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 हालेलुया हिल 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 हमारे यीशु तेरी हिल जय हिल हो। हिल ओ या बरा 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 सारी कुवत से तिति तिता तारा मारा संतरो तारा बरा दा दा दम्मा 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 आमा शिमारा सतो तिति पिति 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 दम्मा हा बाशाला रज़ाका आपला शिकरो शुक्रगुजारी करते हैं। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। हालेलुया, तेरे शुक्र करते हैं, यीशु नासरी के नाम से दुआ मांगते हैं और पा लेते हैं, आमीन आमीन हालेलुया हालेलुया। आज हम सीखेंगे इब्लीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। इब्लीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा, हालेलुया। मेरे अजीजों, मैं कुछ आयात आपके सामने रखना चाहता हूँ। अगर आप इसको नोट कर रहे हैं तो मेरे साथ ये हवाला कुछ नोट फरमा लें। यकूब, फिर हम उसको कंटिन्यू करेंगे, हालेलुया। यकूब उसका 4 बाब, यकूब उसका 4 बाब और उसकी 7 आयत। नेक्स्ट दूसरा वाला है यसाया 59, यसाया 59 बाब और उसकी 19 आयत। फिर आगे तीसरा हवाला है मत्ती 4 बाब 10 और 11, मत्ती 4 बाब 10 और 11 है। फिर आगे है इफिसियों 6 बाब 10 और 11 आयत, 10 और 11 आयत। आगे 5 बाब है, इफिसियों का ही 5 बाब और 11 आयत। आगे दूसरा क्रंथियों उसका 2 बाब और 11 आयत। आगे फिर है पहला पतरस 5 बाब 8 और 9 आयत। पहला पतरस 5 बाब 8 और 9 आयत। आगे है मेरे अजीजों यूहन्ना 5 बाब उसकी 4 आयत। यूहन्ना, पहला यूहन्ना उसका 5 बाब और 4 आयत। आगे है रोमियो, रोमियो के नाम पौलुस रसूल का खत उसका 8 बाब और 33 आयत। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। पाक कलाम में लिखा है, तब मगरब के बशिंदे खुदावन के नाम से डरेंगे। तब मगरब के बशिंदे खुदावन के नाम से डरेंगे और मशरक के बशिंदे उसके जलाल से, और मशरक के बशिंदे उसके जलाल से, क्योंकि वो दरिया के सैलाब की तरह आएगा। किसकी तरह आएगा? क्योंकि वो दरिया के सैलाब की तरह आएगा, जो खुदावन के दम से रवा हो, जो खुदावन के दम से रवा हो। ऐ शैतान दूर हो, ऐ शैतान दूर हो, क्योंकि लिखा है कि तू खुदावन अपने खुदा को, क्योंकि लिखा है, यानी पाक कलाम में लिखा हुआ है, हालेलुया, पाक कलाम में लिखा हुआ है कि तू अपने खुदा को सिजदा कर, अपने खुदा को सिजदा कर और सिर्फ उसी की इबादत कर, और सिर्फ उसी की इबादत कर। तब इब्लीस उसके पास से चला गया, तब इब्लीस उसके पास से चला गया, और देखो फरिश्ते, हालेलुया हालेलुया, और देखो फरिश्ते आकर उसकी खिदमत करने लगे।
اور فرشتے آ کر اس کی خدمت کرنے لگے. غرض خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو. کیا کرو؟ پاک کلام میں کیا لکھا ہے؟ غرض خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو. خدا کے سب ہتھیار باندھ لو کہ تم ابلیس کے منصوبوں کے مقابلہ میں قائم رہ سکو اور تاریکی کے بے پھل کاموں میں شریک نہ ہو. اور تاریکی کے بے پھل کاموں میں شریک نہ ہو، بلکہ اس پر ملامت ہی کیا کرو تاکہ شیطان کا ہم پر داؤ نہ چلے کیونکہ ہم اس کے ہیلوں سے نہ واقف نہیں. تم ہوشیار اور بیدار ہو. تمہارا مخالف ابلیس گرجنے والے شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے کہ کس کو پھاڑ کھائے. ہاللیلویا. تم ایمان میں مضبوط ہو کر یہ جان کر کہ اس کا مقابلہ کرو کہ تمہارے بھائی جو دنیا میں ہے ایسے ہی دکھ اٹھا رہے ہیں. وہ غلبہ جس سے دنیا مغلوب ہوئی ہمارا ایمان ہے. خداوند کے برگزیدوں پر کون نالش کرے؟ خدا وہ ہے جو ان کو راست باز ٹھہراتا ہے. پاک کلام پڑھے جانے پر خداوند کی برکت ہو. آمین. ہاللیلویا. آج کا ہمارا کیا ٹاپک ہے؟ ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا. ہاللیلویا. تب مغرب کے باشندے خداوند کے نام سے ڈریں گے. میرے عزیزو، ہماری کتنی سمتیں ہیں؟ مشرق، مغرب، جمال، مشرق، مغرب، شمال اور جنوب. تو پاک کلام میں کس چیز کا ذکر آیا ہے؟ مغرب کے باشندے. تب مغرب کے باشندے خداوند کے نام سے ڈریں گے اور مشرق کے باشندے اس کے جلال سے، کیونکہ وہ دریا کے سیلاب کی طرح آئے گا. ہاللیلویا. ہاللیلویا. وہ اپنے زور سے آئے گا، وہ اپنے جاہو جلال سے آئے گا اور ایک دن دشمن کو شکست دے گا. ہاللیلویا. ہم انسان ہوتے ہوئے ڈر جاتے ہیں، اپنے آپ کو نیچا کر لیتے ہیں، اپنے آپ کو خوف زدہ کر لیتے ہیں کہ وہ شاید ہم سے بڑا ہے. میرے عزیزو، لکھا ہے آسمان اس کا تخت ہے، آسمان اس کا تخت ہے اور زمین اس کے پاؤں کی چوکی ہے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. او یس لارڈ. ہاللیلویا. تھینک یو جیسس. تھینک یو لارڈ. تو وہ خداوند، ہمارا خدا جو ہے تخت پر بیٹھا ہے. ہاللیلویا. آسمان اس کا تخت ہے اور زمین اس کے پاؤں کی چوکی ہے. تو میرے عزیزو، اس کا ہاتھ کتنا بڑا ہوگا؟ اندازہ کر سکتے ہیں آپ؟ اس کا ہاتھ کتنا بڑا ہے؟ ہم کہتے ہیں کہ وہ ہمارا ہاتھ دے کر ہمیں بچاتا ہے، وہ اپنے
لہو کے وسیلہ سے ہمیں نجات بخشتا ہے، وہ ہمیں اپنے قدرت کے وسیلہ سے نجات بخشتا ہے، ایمان بخشتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اگر خداوند میرے عزیزو ہم ایمان میں مضبوط رہیں، اپنے ایمان میں مضبوط رہیں، تو یقیناً ہمارے اندر اس کا امان کی قدرت جو ہے وہ بڑھے گی، اور ہم اس کے جو لعنتی ہے اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں، اس پر فتح پا سکتے ہیں، اس پر غلبہ پا سکتے ہیں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ کیونکہ وہ دریا کے سیلاب کی طرح آئے گا، اور جو خداوند کے دم سے رواں ہے۔ ہاللیلویہ۔ اس میں لکھا ہے جو خداوند کے دم سے رواں ہے۔ میرے عزیزو، جب خداوند نے آدم کو بنایا تو اس کے نتنوں میں اپنا دم بخشا، اپنا دم، تو وہ جیتی جان ہوا، تو وہ جیتی جان ہوا۔ تو پاک کلام میں یہی لکھا ہے، کیونکہ وہ دریا کے سیلاب کی طرح آئے گا، اپنی قدرت سے، اپنے جاہ و جلال سے، اپنی پوری طاقت کے ساتھ آئے گا، اور جو خداوند کے نام سے رواں ہیں، جو خداوند کے دم سے رواں ہیں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ ان کے بارے میں وہ کہے گا، یہ تو میرے بچے ہیں جن کے لیے میں نے اپنا فدیہ دیا ہوا ہے۔ تو ان کے لیے شیطان کو کیا حکم دے گا؟ اے شیطان دور ہو، اے شیطان دور ہو، کیونکہ لکھا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کو سجدہ کر۔ شیطان تو میرے عزیزو طرح طرح کی آزمائشوں میں ڈالتا ہے کہ میرے لیے تو یہ کر تو میں تجھے یہ دے دوں گا۔ اس نے خداوند یسوع مسیح کو بھی آزمایا تھا کہ تو یہ کہہ تو یہ پتھر روٹیاں بن جائیں گے۔ تو میرے عزیزو، ہم نے اس آزمائش میں پورا اترنا ہے، ہم نے اس آزمائش میں پورا اترنا ہے۔ جب ہم کہیں گے اس کو کہ کیونکہ لکھا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کو سجدہ کر اور صرف اسی کی عبادت کر، تو یقیناً ابلیس ہمارے پاس سے چلا جائے گا، کیونکہ وہ تو سمجھ جائے گا کہ یہ تو خون سے خریدا ہوا ہے، یہ تو یسوع ناصری کا پیارا بیٹا ہے یا بیٹی ہے، اس پر میرا وار نہیں چل سکتا۔ آمین، آمین۔ اور پھر لکھا ہے کہ دیکھو فرشتے آ کر اس کی خدمت کرنے لگے۔ فرشتے میرے عزیزو، فرشتے آ کر اس کی خدمت کرنے لگے۔ اگر لکھا ہے غرض خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو، خداوند کے سب ہتھیار باندھ لو، تاکہ تم ابلیس کے منصوبوں کے متعلق قائم رہ سکو۔ میرے عزیزو، خداوند کے سب ہتھیار باندھ لو۔ یہ نہیں کہ یہاں کوئی چھری لگا لو، کوئی پسٹل لگا لو یا کوئی اور لگا لو۔ ہمیں اپنے ایمان میں مضبوط ہونا ہے، ہمیں اب اس بائبل کو ڈیلی پڑھنا ہے۔ یہ نہیں کہ اس کو ہم ایک اچھے سے کپڑے میں باندھ کر ہم اس کو اوپر اچھی جگہ پہ اس کو رکھ لیں، ایک اچھی جگہ پہ اس کو رکھ لیں۔ ہاللیلویہ۔ لیکن ہم نے اس کو اوپر سے اتار کے روز اس کو کھولنا ہے اور اس کو پڑھنا ہے۔ میرے عزیزو، اس پر پڑھنا ہے۔ ورڈ آف گاڈ
خدا کا یہ تایا ہوا کلام جو ہے ہم نے روز بروز اس کو پڑھنا ہے، روز بروز اس کو اپنے اندر لینا ہے، روز بروز اس کی تلاوت کرنا ہے، روز بروز اس کو پڑھنا ہے، تاکہ اس میں سے جو اس کا تایا ہوا کلام ہے، ہاللیلویہ، ہمارے لیے راہ، ہمارے لیے نجات، ہمارے لیے روشنی بن جائے، ہاللیلویہ، تاکہ ہم کبھی اس کے جو چنگل ہے، شیطان کا بچھایا ہوا چنگل ہے، اس میں کبھی نہ آئیں، تاکہ اس یسوع نام کو پہچانے ہم، تاکہ جس نے ہماری خاطر اپنا قیمتی لہو صلیب پہ بہا دیا ہے، ہمارے لیے وہ نجات کا کام کر دیا ہے، تاکہ ہم اب اس میں قائم رہ سکیں، اب ہم اس میں تسلی پا سکیں، ہاللیلویہ۔ وقتی طور پہ ہمارے اوپر وہ ایک فکر تھوپ دیتا ہے کہ یار ہم نے تو بچوں کی فیس جمع کرانی ہے، ہم نے گھر کے جو بجلی کے بل جمع کروانے ہیں، ہم نے گھر کے خرچے دینے ہیں، گروسری لے کر آنی ہے، گھر کے کرایہ دینا ہے سوری، تو میرے عزیزو وہ ہمیں ان فکروں میں ڈالنے کی کوشش کرے گا، لیکن ہم جب پورا فوکس اس پر لگائیں گے، پورا فوکس اس پر لگائیں گے، اپنے پورے دھیان کو اس پر لگائیں گے، تو یقیناً وہ ہمیں اوپر سے مدد فرمائے گا، ہماری فکروں کو اپنے اوپر لے لے گا، کیونکہ پاک کلام میں لکھا ہے کہ صرف آج کا دن کی فکر کرو، کل کی فکر میں خود کروں گا۔ پاک کلام میں لکھا ہوا ہے کہ آج کی آج سوچو، کل کی فکر میں کروں گا۔ تو میرے عزیزو وہ تو وہاں سے کاٹتا ہے جہاں اس نے بویا نہیں ہوتا، وہ وہاں سے کاٹتا ہے جہاں بویا نہیں ہوتا، وہ تو پرندوں کو بھی نہ بوتے ہیں نہ کاٹتے ہیں، لیکن ان کو وہ خوراک مہیا کرتا ہے۔ میرے عزیزو جبکہ آج کل یہ کووڈ کا دور جا رہا ہے، کووڈ میں لوگ طرح طرح کی مصیبتوں میں پھنسے ہوئے ہیں، طرح طرح کے آزمائشوں میں پھنسے ہوئے ہیں، طرح طرح کی نظروں کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ ہم کسی طرف سے ہمیں مدد آ جائے، کیونکہ لوگوں کے کاروبار بند ہیں، اس وقت اکانومی اس وقت ڈاؤن جا رہی ہے۔ تو میرے عزیزو ہمیں ان باتوں کو چھوڑ کر ہم نے اس پر توجہ کرنی ہے، ہم نے اس پر دھیان لگانا ہے، اس کو پکارنا ہے، وہ ہماری فکر کرنے والا خداوند ہے، وہ ہمیں جس نے پیدا کیا ہے وہ ہماری فکر کرے گا، ہاللیلویہ، آمین آمین۔ تھینک یو جیسس، تھینک یو لارڈ، تھینک یو ہولی اسپرٹ۔ ہم چند منٹ کے لیے روزہ کے تعلق سے غور کریں گے، روزہ کے تعلق سے غور کریں گے۔ میرے ساتھ نکالیے متی کی انجیل، اس کا 6 باب اور 16 آیت سے پڑھیں گے ہم۔ اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے، بلکہ جب تم روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو اور اپنا منہ فیس دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پشیدگی میں ہے
तुझे रोजा दार जाने, तुझे रोजा दार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पशीदगी में है देखता है और तुझे बदला देगा। आमीन। देखिए मेरे अजीजों, कितनी खूबसूरत बात है। खुदा उनके कलाम में साफ साफ लिखा गया है, साफ साफ बताया गया है कि जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना करो। मेरे अजीजों, ये बात हो रही है जब यहूदी रोजा रखते थे तो वो अपनी शक्लों को बिगाड़ते थे, अपने शक्लों को ऐसी बना लेते थे कि लोग फिर उनको देखते थे, यार तुमने रोजा तो नहीं रखा हुआ, तुमने फास्टिंग में तो नहीं है। मतलब ऐसी ऐसी शक्लें वो बना लेते थे, ऐसी ऐसी सूरतें बना लेते थे कि लोग वाकई उसको रोजा जाने मोड़ों पे चले जाते थे, चौकों में चले जाते थे और जाके बस लोगों के सामने बड़ा मासूम बनना, बड़ा मासूम अपने चेहरे को बनाना कि लोग वाकई जाने कि ये रोजादार है। पाक में हमें क्या बताया गया है? क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते ताकि लोग उनको रोजादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर पा चुके, मेरे दोस्तों। हमने बिल्कुल ऐसा नहीं करना। हमने अपने आप को आगे पाक कलाम बता रहा है क्या करना है, कि जैसे वो करते थे कि मोड़ों में चले गए, चौकों में चले गए, मोहल्लों में चले गए, इधर चले गए, उधर चले गए और वहां पे खड़े होकर वहां के लोगों को साथ मिले कि अपने आप को मासूम बनाया, अपने आप को शक्ल बगाल ली कि हमने। तो लोग फिर पूछते थे उनसे, यार तुमने रोजा रखा हुआ है? ऐसे रोजे हमने नहीं रखने मेरे जी, ऐसे रोजे हमने नहीं रखने। हमने कैसा रखना है? जब तुम रोजा रखो, तो कलाम में लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा हुआ है, और जब तुम, वो तो अपना अजर पा चुके ना। अब हमारे लिए क्या है कि हमने कैसा करना है अपने आप को। बल्कि जब तुम रोजा रखे तो अपने सर में तेल डाल, अपने सर में, ये सारा हमारा, इसमें तेल डाल और अपने मुंह को धो। अपने सर में तेल डाल और अपने मुंह को धो, ताकि आदमी नहीं, मेरे अजीजों, आपने फिर उन चौकों में नहीं जाना, आपने उन मोहल्लों में नहीं जाना, आपने उन मोड़ों पे खड़े होकर अपने आप को, सूरत को नहीं बिगाड़ना, ताकि आपको लोग देखे ही ना। आपने क्या करना है? अपने आप को, अपने आप में सर में तेल डालना है और अपने मुंह को धोना है, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो है, जो पशीदगी में है, तुझे रोजादार जाने। हालेलुया, हालेलुया, यस लॉर्ड। इस सूरत में हालेलुया। तो हमारा बाप फिर बाद में क्या कहेगा, हमें कैसे अजर देगा? लिखा हुआ है, पाक कलाम में लिखा हुआ है मेरे अजीजों। हालेलुया। इस सूरत में तेरा बाप जो पशीदगी में है, तेरा बाप जो पशीदगी में है, तुझे बदला देगा। तो अब मेरे अजीजों, फैसला ये आपके हाथ में है, आपने कैसा रोजा रखना है? आपने कैसा रोजा रखना है? लोगों को दिखाने के लिए या कि अपने बाप को दिखाने के लिए? तो मेरे अजीजों, आप अगर लोगों को दिखाने के लिए रोजा रखेंगे तो यकीनन फिर आप अपना अजर जमीन पर पा चुके, अपना अजर जमीन पर पा चुके। हमने ऐसा रोजा मेरे अजीजों बिल्कुल नहीं रखना, ऐसा रोजा हमने बिल्कुल नहीं रखना। हमने रोजा रखना है तो हमने अपने सर में
तेल डालना है, अपने अपने मुंह को, अपने चेहरा मुबारक जो है उसको धोना है। हालेलुया। और दुआ में बैठना है, और दुआ में बैठना है। ओ हालेलुया। और दुआ में कलाम में लिखा है कि जा, तू चुपके से जा और अपनी कोठरी में बंद होकर दुआ में मशगूल हो जा, दुआ में मशगूल हो जा। हालेलुया। पशीदगी में हालेलुया। ये सब कुछ करना है ताकि हमारा बाप जो है वो जाने और वो बदला देगा, फिर वो हमें बदला देगा। हालेलुया। उसने मेरे जीजो अपना खून बहाकर हमें निजात तो दे दी है। उसने रोजा के बारे में भी उसने बता दिया है कि हमने कैसा रोजा रखना है। हालेलुया। तो हम ये अपने आप को उसके पाकलाम के मुताबिक अपने आप को डालें, अपने आप को, तो फिर ही हम उसकी हजूरी में मकबूल ठहरेंगे, फिर ही हम उसकी हजूरी में कबूल किए जाएंगे। मेरे जीजो, आज मेरा भी यही आपके लिए पैगाम है। आप रोजा जो रखें वो दिखावे का रोजा नहीं हो, बल्कि वो रोजा रखें जो बाप को पसंद है। आमीन आमीन। इस कलाम के वसीला से मुझे और आपको खुदावंद बरकत दे। हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड। हालेलुया। हम अब दुआएं करेंगे। जो हमारे पास दरखास्तें आई हुई हैं, तरह तरह की दरखास्तें हैं, हालेलुया, मुल्क से और मुल्क के बायस से, हम उनके लिए दुआ करेंगे, बीमारों के लिए, ताकि आज लोग इस कलाम के वसीला से अपनी शिफा को नाज़िल फरमाए और अपना हाथ बढ़ाकर, मेरे जीजो जो स्क्रीन पर देख रहे हैं वो अपने हाथों को इस स्क्रीन की तरफ बढ़ा दें। अगर कोई भी आज आपकी मुश्किल है, कोई भी आपकी परेशानी है, कोई भी आपके किसी भी कर्ब से आप आज गुजर रहे हैं, तो मेरे जीजो अमान के साथ आ जाए, अमान के साथ अपने आप को इस स्क्रीन की तरफ अपने हाथों को बढ़ा लें, क्योंकि उसकी हजूरी हमारे दरमियान में मौजूद है, उसका तख्त हमारे दरमियान में लग चुका है। हालेलुया हालेलुया। हम दो दुआएं करेंगे। एक दुआ मैं दरखास्त करूंगा हमारे प्यारे भाई आबद से, ताकि वो हमारी दुआ में, इस सारी दुआ में रहनुमाई गए। उसके बाद फिर मैं दुआ करूंगा। हालेलुया हालेलुया। ओ यस। कदूस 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 नबियों की रूहों के खुदावंद, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, हम तेरी तारीफ करते हैं और तेरे पाक नाम को मुबारक कहते हैं। हमारे यीशु मेरे खुदावंद, तू नबियों की रूहों का खुदावंद है, क्योंकि यूहन्ना फरमाता है, हालेलुया, क्योंकि खुदावंद तेरे बंदा यूहन्ना ने खुदावंद कहा कि जो नबियों की रूहों का खुदा है वो ये फरमाता है कि देख मैं जल्द आने वाला हूँ। आसमानी यीशु नासरी, आज तूने खुदावंद प्यारे यीशु नासरी अपने खादम को अपना कलाम दिया है खुदावंद यीशु, और तेरे खादम ने तेरा कलाम खुदावंद तेरे बेटों और बेटियों से शेयर किया है यहोवा पाक खुदा। और खुदावंद तेरा कलाम खुदावंद जो हमेशा की जिंदगी है, आज तेरे लोगों ने खुदावंद तेरे कलाम की जिंदगी को खुदावंद यीशु नासरी हमेशा के लिए खुदावंद पा लिया है मेरे यहोवा पाक खुदा। आज तेरे बेटों ने, तेरी बेटियों ने तेरा जिंदगी बस कलाम सुनकर खुदावंद अपनी बीमारियों से, अपनी परेशानियों से रिहाई पाई है मेरे यहोवा पाक खुदा, क्योंकि तेरा कलाम यीशु नासरी बंधनों को तोड़ देता है। तेरा कलाम यीशु नासरी हालेलुया बीमारियों की जेलों को तोड़ देता है यीशु नासरी। आज तूने अपने खादम को खुदावंद अपना कलाम दिया है, और आज तूने अपने खादम के वसीला से, अपने बेटों से, अपनी बेटियों से खुदावंद तूने आज कलाम कर अपने बच्चों को खुदावंद तूने बीमारियों से शिफा बख्श दी है। अपने बेटों और बेटियों को तूने मुश्किलों से, परेशानियों से, मुसीबतों से, दुखों से, बीमारियों से, गुर्बत से, बुरे हालातों से तूने आज रिहाई दी है यहोवा पाक खुदा।
तेरे इस फजल के लिए, तेरे इस प्यार के लिए, तेरी इस मोहब्बत के लिए यीशु नासरी मैं दिल की गहराइयों से तेरी तारीफ करता हूँ और तेरे पाक नाम को खुशी से मुबारक कहता हूँ। यीशु नासरी तेरा शुक्र हो हमारे यीशु नासरी। खुदावन यीशु, तूने मीटिंग के शुरू से लेके अब तक तूने हमारी रहनुमाई की, मीटिंग के बाकी हिस्सा में भी हमारी यीशु नासरी तू खुदावन रहनुमाई कर हमें यीशु नासरी अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। यीशु नासरी ये दुआ यीशु खुदावन में तेरे कादर मुतलिक तेरे इब्ने दाऊद के नाम से करता हूँ, आमीन। हालेलुया। Yes Lord, yes hallelujah. Isa malara bara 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 baba baba bara si kore bara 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 dam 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 bara si olori biri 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 hili hili bara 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 hila la la bara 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 dam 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 he pasilo rozo kaba baba la yala bara bara si ko bara zi go baba bara si bara shala bara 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 dam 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 bara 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 si sala satro ro ba shila bara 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 zikra la bara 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 dam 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 ibara sitiri bara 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 daga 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 ekara सत्र हो का मा शुक्र सत्र है। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट तेरे आ जाने के लिए, इस तेरे मसा के लिए खुदम हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं खुदम, इस तेरे तख्त के लिए तेरा शुक्रिया अदा करते हैं खुदम जो हमारे दरमियान में लग चुका है, लगा हुआ है। हालेलुया हालेलुया रबा बाबा बारा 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 तू खुदावंद अपना हाथ बढ़ाकर खुदावंद जितनी भी दरखास्तें आई हुए हैं हालेलुया इन एक एक दरखास्त पर खुदावंद तेरे लहू को मांग लेते हैं, तेरी आग को मांग लेते हैं। तू अपना हाथ बढ़ा और इन दरखास्तों को खुदावंद तू देख। हालेलुया देख खुदावंद, लोग जाने कि तू जिंदा मसीह खुदावंद है। हालेलुया जो इस वक्त खुदावंद स्क्रीन पर तुझे देख रहे हैं खुदावंद, एक एक को छू, एक एक को छू। हालेलुया एक एक को छू। हालेलुया रबा बाबा बाबा हमारा सीमरा सत्तरे दे बेबरा रो तारा रबरा हालेलुया रबा बाबा बाबा हालेलुया। इस वक्त जो दिल के आर्जे में मुब्तला है हम उनके लिए दुआ करते हैं। दिल के आर्जे में जो मुब्तला है लोग यीशु के नाम से, यीशु के नाम से शिफा पाए, यीशु के नाम से शिफा पाए, हील हो जाए। हालेलुया हील हो जाओ, हील हो जाओ। हालेलुया यीशु के लहू के वसीला से हील हो जाए। हालेलुया शुगर की बीमारी यीशु के नाम से जाती रहे। हालेलुया शुगर की बीमारी यीशु के नाम से जाती रहे। हालेलुया मैं तुझे यीशु के नाम से हुक्म देता हूँ। हालेलुया ऐ शुगर इन बदनों में से निकल जा, यीशु के नाम में तुझे मैं हुक्म देता हूँ। हालेलुया ताकि ये लोग आजाद हो जाए, आजाद हो जाए। हालेलुया हालेलुया हम इस वक्त खास दुआ करते हैं, दरखास्तें आई हैं कि खुदावंद हमारे बेटों और बेटियों को अच्छे अच्छे रिश्ते मुहैया करे। हालेलुया हो यस हालेलुया तू खुदावंद तू सब कुछ करने में कादर है। हालेलुया देख खुदावंद लोगों ने खुदाम ये दरखास्त तेरे आगे भेजी है। हालेलुया ये तेरे बच्चे हैं खुदाम, तुझ पर ईमान रखते हैं खुदाम। हालेलुया इनको खुदाम तू तरह तरह के खुदाम अच्छे अच्छे खुदाम रिश्ते तू इनके लिए मुहैया कर ताकि खुदाम हालेलुया ये लोग अपने घरों को बसाएं। हालेलुया राबा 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 ए बाबा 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 सीते इति इति राबा बाबा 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 हालेलुया ताकि आने वाले दिनों में खुदावंद हमारे पास ये बड़ी गवाहियां है। तूने खुदावंद इनके लिए तरह तरह के काम किए हैं। हालेलुया आबा शागा राबा राबा जीरा राबा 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 हा पाशी को रसी पापा परंदो हालेलुया रापति के सर जोड़ों की दर्दें यीशु के नाम से जाती रहे, जोड़ों की दर्दें यीशु के नाम से जाती रहे। सर से लेके पांव के तलवे तक जितनी भी बीमारियां हैं उनको मैं यीशु नासरी के नाम से हुक्म देता हूँ, छोड़ दो इनको, छोड़ यीशु के नाम में, छोड़ यीशु के नाम में। हालेलुया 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 ओ यस लॉर्ड यस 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 हम इस वक्त दुआ करते हैं उनके लिए। हालेलुया जो जॉबलेस हैं उनके लिए अच्छी जॉब्स मुहैया हो, अच्छी जॉब्स मुहैया हो। हालेलुया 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 दुनिया की इकानमी इस वक्त डाउन है। हालेलुया लेकिन हमारी इकानमी तो खुदावंद प्यारे यीशु जी पाकरू तुझसे जुड़ी हुई है। हालेलुया तू अपना हाथ बढ़ा और इनके लिए खुदावंद अच्छी अच्छी जॉब्स को मुहैया कर ताकि खुदावंद ये जाने कि तू जिंदा मसीह खुदावंद है,
تو نے ان کے لیے اپنی جان کو بہایا, تو نے ان کے لیے اپنی جان کا فدیہ دیا, تو نے ان کے لیے اپنا قیمتی لہو بہایا. ہیلیلویا. اب خداوند یہ تو کچھ بھی نہیں ہے خداوند تیرے آگے, یہ تو کچھ بھی نہیں, یہ جواب تو کچھ بھی نہیں خداوند تیرے آگے. ہیلیلویا. تو نے اپنی زندگی ان کے لیے خداوند وقف کر دی. ہیلیلویا. ہیلیلویا. ربا سی او بی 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 بابا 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 او بی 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 بابا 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 او بی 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 بابا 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 شا شا پارا سی کو برا دمبو. ہیلیلویا. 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 ہم خاص دعا کرتے ہیں جو لوگ بزنس مین ہیں, ہیلیلویا, یسوع کے نام سے پراسپر کیے جائے, یسوع کے نام سے پراسپر کیے جائے. ہیلیلویا. ان کے بزنس خداوند طرح طرح کے جو بزنس ہیں یسوع کے نام سے, یسوع کے نام سے. ہیلیلویا. یسوع کے نام سے ان کے بزنس چل رہے ہیں. ہیلیلویا. لانتے کا اثر ان کے بزنس میں سے ختم ہو جائے. ہیلیلویا. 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 یس. ہیلیلویا. یس یس یس. ہم خاص دعا کرتے ہیں اس وقت جو لوگ اس وقت جن بچوں کے پیپر ہو رہے ہیں, درخواستیں آئی ہیں جن لوگوں کے بچوں کے جو پیپرز ہو رہے ہیں. ہیلیلویا. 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 چاہے وہ اسکول میں ہیں, کالج میں ہیں, یونیورسٹیز میں ہیں. ہیلیلویا. تو خداوند پیارے یسوع جی پاک روح اپنا ہاتھ بڑھا, اپنے بچوں کو ان امتحانوں میں تو کامیابی, بڑی کامیابی تھا, بڑی کامیابی تاکہ آنے والے دنوں میں خداوند یسوع ناصری یہ تیرے نام کی گواہی دے سکے, تیرے نام کی گواہی دے سکے. ہیلیلویا. ہیلیلویا. تو نے ان کے لیے بڑے بڑے کام کیے, بڑے بڑے کام کیے. ہیلیلویا. ہیلیلویا. یس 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 یس. ایزی بزی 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 بزی, ایزی بزی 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 بزی. ہیلیلویا. فناس کھل جائے یسوع کے نام سے, ان کی فناس کھل جائے. ہیلیلویا. یسوع کے نام سے ان کی فناس کھل جائے. ہیلیلویا. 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 ربا بابا برا ستا ستا سا, تاکہ خداوند پیارے یسوع جی جیسے ہم نے آج کلام میں سیکھا ہے ہیلیلویا کہ جب تم روزہ رکھو تو اپنے آپ اپنے منہ جو ہے وہ ان کو بگاڑنا نہیں, ان کو بلکہ ہم نے کیا کرنا ہے, اپنے سروں میں تیل ڈالنا ہے اور اپنے منہ کو دھونا ہے. ہیلیلویا. یس. ہم خداوند پیارے یسوع جی پاک رو اسی طرح تیرے کلام کی باتوں کو سیکھتے سکھاتے آگے بڑھے, ترقی پائیں, اطمینان پائیں, تسلی پائیں. ہیلیلویا. اور سارا جلال تیرے ماں جہاں جہاں خداوند تیرے خادم ہیں اس وقت. ہیلیلویا. تیری خدمت میں مصروف عمل ہیں خداوند, چاہے وہ کسی بھی فرقے سے ہیں. ہیلیلویا. ہیلیلویا. فادر ہیں, پادری صاحبان ہیں, بشپ ہیں, کیتھولک کے ہیں, سسٹر ہیں. ہیلیلویا. یسوع کے نام سے ہم ان کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں. ہیلیلویا. اس وقت ہم کیتھولک مشن کے لیے سب سے پہلے دعا کرتے ہیں. خداوند جو لوگ فادرز ہیں خداوند, ہیلیلویا, طرح طرح کی خداوند تیری خدمت میں مصروف ہیں. ہیلیلویا. تیرے لوگوں کو خداوند وہ خداوند مدد کر رہے ہیں. تیرے لوگوں کو اس کووڈ کے جو سیزن وہ چل رہا ہے خداوند, ہیلیلویا, اس میں خداوند تیرے لوگوں کی طرح طرح کی خدمت کر رہے ہیں. ہیلیلویا. ہیلیلویا. تیرے کلام کو اس دنیا میں پھیلا رہے ہیں. ہیلیلویا. جو لوگ سسٹرز ہیں ان کے لیے خداوند وہ ان کی خدمت میں معاون ہے. ہیلیلویا. ہمارے سکول چلا رہی ہیں, ہمارے لیے خداوند طرح طرح کے وہ کام کر رہی ہیں. خداوند تو اپنا ہاتھ بڑھا کر خداوند ان کو برکت دے خداوند. ہیلیلویا. اس کا وقت خداوند چرچ آف پاکستان کے لیے خداوند ہم مل کر دعا کرتے ہیں. خداوند ان کو برکت دے خداوند. جہاں جہاں خداوند تیرے پاسبان جو ہیں خداوند تیرے کلام کو لیے پھرتے ہیں خداوند, تو خداوند آسمان کے دریچے کھول کر ان کو بڑی برکت دے خداوند. ان کے خاندان بحال کیے جائے, ان کے بیوی بچوں کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں. ہیلیلویا. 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 پینٹیکاسٹل موومنٹ ہیلیلویا جو ہے اس میں بھی خداوند تیرے جتنے بھی خادم ہیں ہیلیلویا ان کے لیے ہم برکت کی دعا کرتے ہیں. خداوند جہاں جہاں خداوند تیرا کلام سنایا جائے, آنے والے سنڈے میں یا پچھلے ایام میں خداوند سنایا گیا, تو خداوند وہ کلام جو ہے خداوند 30 گنا اور 60 گنا نہیں بلکہ 100 گنا پھل لائے خداوند. ہیلیلویا. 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 تاکہ آنے والے دنوں میں خداوند ہم ایک بڑی فصل کو کاٹیں,
ایک بڑی فصل کو کاٹے. ہاللیلویا. انہیں کہا ہے فصل تو بہت ہے، فصل تو بہت ہے لیکن مزدور کم ہے. ہاللیلویا. ہم خداوند اپنے لیے اپنے معاون خداوند کے خادموں کو مانگ لیتے ہیں. ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. ہے پیرسیلا ربا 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 ساپا ربا ربا، تاکہ آنے والے دنوں میں ہمارے ساتھ مل کر خداوند ہاللیلویا دنیا کے کونے کونے میں اس صوبے جو یہ صوبہ ہے پنجاب ہے، صوبہ پنجاب ہے، سندھ ہے، سرحد ہے اور بلوچستان ہے خداوند، ان چاروں صوبوں میں ہمارے ساتھ خداوند مل کر ہم تیرے نام کی خدمت کر سکیں. ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. تیرا شکر کرتے ہیں خداوند، تو ہمارے کام کو دن بدن بڑھا رہا ہے. ہاللیلویا. تیرا شکر کرتے ہیں خداوند. ہاللیلویا. تو خداوند لاہور کے گرد و نما میں بھی خداوند ہاللیلویا ایسے خداوند خادم تو کھڑے کر دے. ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. اور زیادہ کھڑے کر دے. تو خداوند تو نے کھڑے کیے ہیں لیکن اس سے بھی زیادہ خداوند ہم اور چاہتے ہیں خداوند تیرے کلام کو ان لوگوں تک پہنچائیں خداوند. ہاللیلویا. جہاں ابھی تک کوئی نہیں گیا. ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. تیرا شکر. ہاللیلویا ہاللیلویا. آسمان کے نیچے کھول کر خداوند ہم ان کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں. ہاللیلویا. تو زندہ ہے تو اپنی آسمان کو کھولتا ہے اور برکت دیتا ہے خداوند. تو ہمیں بھی برکت دے. ہاللیلویا. اپنے خادموں کو بڑی برکت دے. ہاللیلویا. تاکہ خداوند ہم سب مل کر خداوند تیرے کلام کو لے کے آگے بڑھے، تیری خدمت کو لے کے آگے بڑھے، تاکہ خداوند آنے والے دنوں میں ہم ایک بڑی فصل کو کاٹیں. یسو ناصری کے نام سے یہ دعا مانگتے ہیں اور پا لیتے ہیں. آمین آمین. آئے ہم خداوند کے کلمہ برکات سے منور ہوں گے. اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، پاک روح کی رفاقت اور شراکت اس حاضر جماعت کے ساتھ اور دنیا کے کل ایمانداروں کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے. اور جو لوگ اس وقت سکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ تمام برکات ہم ان کے لیے مانگ لیتے ہیں یسوع کے نام سے. آمین آمین. تھینک یو جیسس. تھینک یو لارڈ. تھینک یو ہولی اسپرٹ. ہاللیلویا ہاللیلویا. ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں سارے وقت میں ہمیں سنبھالے رکھا. میرے عزیزو، یہ خداوند کا فضل ہے، یہ اسی کا فضل ہے جو یہ ہمیں موقع فراہم کر رہا ہے کہ ہم اس کلام کو دنیا کے کونے کونے تک پھیلا سکیں. ہاللیلویا. ہمارے ساتھ وہ خادموں کو کھڑا کر رہا ہے. ہاللیلویا. یہ اس کا فضل ہے. ہاللیلویا. تھینک یو جیسس. تھینک یو. ہم ساری باتوں کے لیے اس کے شکر گزار ہیں. ہاللیلویا. اگر اس سارے کام میں آپ سمجھتے ہیں کہ اگر خداوند آپ کو کہتا ہے تو آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہو سکتے ہیں اس خدمت میں. کسی طرح بھی خدمت ہے میرے عزیزو. ہمیں کچھ ضرورت ہے اپنے چرچ میں اپنے ان لوگوں تک پہنچنے کے لیے ہے کسی نہ کسی طریقے سے جو بھی خداوند ان کے دل میں بات ڈالے. ہمیں کپڑے چاہیے، ہمیں اور دوسری شوز چاہیے اور دوسری چیزیں ہمیں چاہیے. اور اگر خداوند کا آپ کو اس خدمت جو ہماری خدمت ہم کر رہے ہیں اس کو آگے پھیلانے کے لیے اگر کہے، کوئی روپیہ پیسہ کہے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہاللیلویا. اپنا لو جو ہے لو گفٹ ہمیں بھیج سکتے ہیں. ہاللیلویا. یہی نمبر جو ہمارے ہیں، ان نمبروں پہ ہی رابطہ کر کے تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. آمین. خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو بڑی برکت دے. یسوع ناصری کے نام سے سب کچھ مانگتے ہیں اور پا لیتے ہیں. آمین.